منٹ جو ہے اپنے خیالات کا اظہار فرما دیں. آپ نے اپنا بڑا قیمتی وقت دیا ہے, بچوں کی حوصلہ افزائی فرمائی ہے, اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹھنے کو قبول فرمائے. آپ ہمارے علاقے کے ہیں, ہمارے اس گاؤں کے ہیں, اور یقیناً ہماری ذمہ داری ہے, آپ کی خود ذمہ داری ہے کہ بچوں نے ماشاء اللہ جو پروگرام پیش کیا ہے اس پر کچھ تبصرہ ہو, کچھ بچوں کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ بچوں کے اندر کچھ جذبہ پیدا ہو, آگے اور محنت کرنے کا بچے جذبہ پیدا کریں, ہمت کریں, محنت کریں. اور ان کے اساتذہ کو مبارکباد پیش کی جاتی ہے, مدرسے کے تمام ذمہ داروں کو, چاہے وہ لیڈیز ٹیچریں ہوں, چاہے ہمارے مولوی حضرات ہوں, علماء حضرات ہوں, سب کو مبارکباد پیش کی جاتی ہے کہ یقیناً آپ حضرات اگر محنت نہ کرتے, آپ لوگ محنت نہ کرتی تو یہ بچے اتنا کامیاب پروگرام نہ پیش کرتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, وقال عليه الصلاة والسلام اطلبوا العلم من المهد إلى اللهد, وقال عليه السلام اطلبوا العلم ولو كان بالسين. حاضرین, سب سے پہلے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں مدرسہ دارالاسلام کے مہتمم کو اور ان کے اساتذہ اکرام کو اور ان کی تمام ٹیچروں کو, جن لوگوں نے ایسے جیانے بچے, بچوں کو ایسا شعور عطا کیا, اچھے اچھوں کا مائک پہ آ کر پسینہ چھوٹ جاتا ہے, دو لفظ نہیں بول پاتے, وہ اپنی معافی ضمیر نہیں ادا کر پاتے, لیکن یہ بڑے کمال کی بات ہے کہ ننے منے چھوٹے چھوٹے بچے, چھوٹی چھوٹی بچیاں مائک پر آ کر اتنی عوام کے سامنے بمانگے دھول اپنی معافی ضمیر ادا کر رہے ہیں. انہیں جو پروگرام دیا گیا میں نے دیکھا کہ کما حق ہوں ان بچوں نے اس کو ادا کیا. اس سے پتا یہ چلا کہ واقعی اس مدرسے کے اساتذہ بڑے ہی محنتی اور بڑے ہی جفاکش ہیں, اور بڑی کاوشیں ہیں ان کی ان بچوں کے پیچھے. تب یہ بچے جا کر کے اس طرح سے قرآن پڑھ رہے ہیں, اس طرح سے نورانی قاعدے کے قوانین, ان کے قواعد ہم کو بتا رہے ہیں. جو آپ لوگ ابھی تک سماعت کر رہے تھے بچوں کے زبانوں سے اور بچوں کے ایکٹنگ, جو بھی چیزیں تھیں ساری چیزیں آپ دیکھ رہے تھے. ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسا گاؤں ہے جہاں پر ایک زمانے سے میں دیکھتا چلا, جب سے میں ہوش سنبھالا ہوں تب سے دیکھتا ہوں یہاں پر ایک مکتب صحیح سے نہیں چل پایا. یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ کے اس گاؤں کے اندر اتنا بہترین ادارہ چل رہا ہے, اتنا بہترین مدرسہ چل رہا ہے, جہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں طلبہ و طالبات عصری علوم کے ساتھ دینی علوم بھی حاصل کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بچوں کا مستقبل روشن فرمائے. آمین. باہر کیف اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے میرے محبوب, آپ بتا دیجئے لوگوں کو کہ پڑھے ہوئے لوگ, اہل علم لوگ اور غیر اہل علم برابر نہیں ہو سکتے. اسی لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطلب العلم ولو کان بالسین, کہ تم علم کو حاصل کرو اگرچہ تمہیں مکے سے چین تک کا سفر پیدل کیوں نہ کرنا پڑے. اور ایک جگہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطلب العلم من المهد الى اللحد, کہ آپ علم کو حاصل کرو ماں کی گود سے لے کر قبر کی گود تک, کیونکہ علم وہ چیز ہے جو انسان کو حرام سے حلال تک لے جاتی ہے, علم وہ چیز ہے جو انسان کو سود اور حلال میں تمیز بتاتی ہے, اور علم وہ چیز ہے جو انسان کو فرقہ ارتداد میں ملوث ہونے سے بچاتی ہے. میرے بھائی, اگر میں بتا دوں تو ابھی آپ کا کلیجہ منہ کو آ جائے گا, پورے ہندوستان کا سروے ہوا, پورے ہندوستان کے سروے کے اندر جو بات نکل کر آئی وہ بات یہ نکل کر آئی
کہ تقریباً 4.5 لاکھ خواتین مسلم خواتین مرتد ہو کر کافر بھائیوں کے ساتھ چلی گئے اور انہوں نے ان سے رشتہ جوڑ لیا، اسلام جیسا پیارا مذہب انہوں نے چھوڑ دیا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ ان کے خانوادوں میں، ان کے خاندانوں میں، ان کے والدین کے اندر علم دین نہیں تھا، ان کے خاندان میں علم دین نہیں تھا، ان کے یہاں شریعت اسلامی کی پاسداری نہیں تھی، شریعت ان کے خاندانوں میں محفوظ نہیں تھی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہمیں ملا تھا، ازواج مطہرات نے جو ہمیں طریقہ دیا تھا، وہ طریقے ہمارے گھروں سے، ہمارے گھر کی عورتوں سے وہ نکل گئے۔ حضرت فاطمہ نے تو ہمیں یہ بتایا کہ ایک مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سفر پہ جا رہے تھے، آپ کے سفر کا معمول تھا جب آپ سے سفر پر نکلتے تو پہلے ازواج مطہرات سے ملاقات کرتے، پھر بعد میں حضرت فاطمہ سے ملاقات کرتے، اور جب واپس آتے تو پہلے اپنے لخت جگر حضرت فاطمہ کے پاس آتے، پھر اس کے بعد ازواج مطہرات کے پاس جاتے۔ ایک سفر سے پیارے آقا جب واپس آئے اور سب سے پہلے حضرت فاطمہ کے گھر گئے اور وہاں پر دیکھا کہ ایک پردہ اور ایک انگوٹھی ان کے پاس موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر نہیں داخل ہوئے، واپس چلے گئے۔ حضرت فاطمہ کو فکر ہوئی، آخر ابا آئے اور گھر کے اندر کیوں نہیں آئے، آخر ایسی کون سی خطا مجھ سے ہو گئی کہ آج ابا میرے پاس نہیں آئے، جبکہ ابا کا یہ معمول تھا کہ ابا جب سفر سے واپس آتے تو پہلے میرے گھر آتے، آج دروازے سے کیوں واپس گئے۔ ایک صحابی سے پتا کروایا تو پتا یہ چلا کہ ابا فاطمہ تم سے ناراض ہیں، کیونکہ ان کے مدرسے کے بچے اصحاب صفا بھوکے سو گئے، فاطمہ تیرے گھر پہ پردہ لگا ہوا ہے، فاطمہ تیرے گھر پہ چاندی کی انگوٹھی موجود ہے، اور میرے مدرسے کے بچے یعنی اصحاب صفا جو صفا کے چبوترے پر بیٹھ کر قرآن کی تعلیم حاصل کیا کرتے تھے، وہ بھوکے سو گئے۔ حضرت فاطمہ کو پتا چلا، فوراً وہ پردہ اتارا اور وہ چاندی کی انگوٹھی ان صحابی کے ہاتھ بھجوائی اور کہا جا کر میرے ابا سے کہہ دینا، میری طرف سے معذرت کر دینا اور میرے گناہ کی معافی مانگ لینا، اور کہہ دینا کہ یہ انگوٹھی اور یہ پردہ بیچ کر اپنے اصحاب صفہ کے مدرسے کے بچوں کو کھلا دینا۔ حضرت فاطمہ تو ہمیں یہ سبق دے کر گئی تھی، اور آج ہمارا کیا حال ہے، ہمارے گھر کی عورتوں کا کیا حال ہے کہ اگر ایک اور دو عورتیں گھر کے اندر رہتی ہیں تو ایک کچھ کھائے گی تو ایک سے چھپا کر وہ دیکھ نہ پائے، دوسری کوئی کام کرے گی تو دوسری سے چھپا کر کہ ان کو پتہ نہ چلے، ایک دوسرے کے اندر جلن بھری ہوئی ہے۔ ابھی ایک بچی حدیث سنا رہی تھی کہ لا يدخل الجنة قاطعون قطاطن، بھی ایک لفظ آئے کہ کبھی بھی رشتے کو توڑنے والا شخص جنت نہیں جا سکتا۔ یہ رشتہ توڑنے کی بات ہے، اگر دورانی جٹھانی سے خفا ہے تو یہ رشتہ توڑ رہی ہے، یہ اپنے بھائی اپنے شوہر کا رشتہ اس کے بھائی سے توڑ رہی ہے، ایسی عورت کبھی جنت میں نہیں جا سکتی۔ میرے بھائی باتیں تو بہت ہیں لیکن وقت کافی ہو گیا ہے، میں اسی پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اور آپ کو کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔